بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد وصلي على رسوله الكريم، أما بعد، اس وقت پورے قوم پہ عذاب کا نزول ہو رہا ہے، چونکہ قوم نافرمانی پر لہو رہی ہے، سنتوں سے بغاوت کرتی ہے، طاعت سے رغبت نہیں، گناہ سے نفرت نہیں، اسی اللہ تعالیٰ کا عذاب عام آ رہا ہے، سے ڈرو. ماشاء اللہ سے بڑی محنت کی، بہت طریقہ سمجھایا کہ دھوکہ سا مت کرو. آج عمر سا کہنا نہیں مانتی ہے، من مانی کرتی ہے، اسی لیے طبیعت و شریعت، طبیعت عمل کرو گے ناکام ہو جاؤ گے، شریعت عمل کامیاب ہو جاؤ گے. شریعت ایک جو ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ دونوں کو بنایا، طبیعت کو بھی شریعت کو بھی، لیکن ہم تابع ہیں شریعت کے، اسی کا نش نظام سے، یہ خانقاہی نظام کہتے ہیں اس کو. آج ہر ایک کے جو ہے وہ معمولات ہوتے ہیں، ایک نظام الاوقات ہوتا ہے اس کا، لیکن دین کے بارے میں کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی معمولات مقرر کرنا چاہیے. اس وقت میں تلاوت کروں گا، اس کو ذکر کروں گا، یہ نماز کا وقت ہے، اس سے کرنا چاہیے، چونکہ یہ آخرت سودا ہے. دنیا کتنے دن رہو گے؟ ظاہر ایک مدت ہی اللہ تعالیٰ نے جاؤ، آنا میرے پاس ہے. تو جب واپس ہونا ہے تو کیا لے کے جاؤ گے؟ حیثیت سوچو. مالک ہے پاس جانا ہے، وہاں تو بس خوش ہو جائے گی. اتنی میں نے تم کو مدد، تم نے کیا کام کیا بتاؤ؟ آج اس سے لوٹ ڈرتے ہی نجر ہو گئے. اسی کا میں تذکیہ نفس ہے، نفس اصلاح کرو، کامیاب ہو جاؤ گے. جتنی جدوجہد ہم دنیا کے لیے کرتے ہیں، آخر میں نے کیا تیاری کی، یہ سوچو. اللہ تعالیٰ خالق مالک ہے، انہوں نے مقدر کیا تھا تم کو ملے گا، چاہے کچھ بھی ہو مل کے رہے گا. وہ تو تدبیر تو کرو، لیکن تقدیر پہ کیا نہیں معلوم نہیں، اس سے ڈرو. تو جو وقت گزر گیا تو آنے سے رہا، اسی لیے روزانہ یہ ہے توجہ دیا جاتا ہے کہ شریعت اور مضبوطی سے قدم جمائے رکھو. اور یہ بدعت و نسبت کا نام ہوتے ہیں، اسی کا نام ہے شیخ کا تعلق قائم کرو، کوئی بھی ہو. خانقاہی نظام اسی کو کہتے ہیں، دین میں جو ہے استقامت پیدا ہو جائے. انہوں نے محنت کی، شیخ نے اور تم کو بتایا بھی، دیکھو یہ چیز ہے، سمر کرنا. شیخ کا کام پورا ہو چکا، تمہارے ذمہ واجب ہو جائے گا، اس کو نبھاؤ، کیونکہ تم نے ہاتھ بڑھایا کہ میں اس عمل کروں گا. شیخ نے بڑھایا نہیں تھا، بس خود پیش کیا کہ میں ان سے صحیح تعلق قائم کروں گا، ان کی ہدایت عمل کروں گا. سب سے پہلے کتاب اخلاص پیدا کرو. یہ کتابیں بہت پڑھ لی، لیکن اخلاص کیسے پیدا ہوگا؟ اس لیے خود رہبری باری تعالیٰ نے کون ما صادقین، یہ نیک لوگ ہیں، علماء کرام مشایخ جو ہے، ان پر جاؤ، ان سے دین کی معلومات کو فراہم کرو. اور نیت ہوگی میں عمل بھی کرنا ہے اس پر، خالی سنا نہیں، عمل کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے. تو دنیا کی جتنی چیز ہم لوگ حاصل کرنے کی اتنی کوشش کرتے ہیں، تبدیل بھی کرتے ہیں، کھلا جگہ خالی ہوئی، اس قسط کون ہے جو ہے، اس سے وہاں جاتے ہیں اور اسے سفاری کرواتے ہیں، کیوں کہ تقرر ہو جائے. اسی اللہ والے جو ہے سفارش کریں گے، اے مالک انہوں نے مجھ سے تعلق قائم کیا، میں ان کو ہدایت دی ہے، یہ میرے آدمی ہے، اچھا سفارش قبول ہو جائے گا، جاؤ. اسی تعلق بہت کام آتا ہے، اللہ والا تعلق بہت کام کی چیز ہے. کبھی انسان شان گستاخی نہیں کرے. آج ایک عمر رست ہے تنقید و تنخیص کا، یہ بہت ہی سمے قاتل ہے، یہ سے ڈرو. یہ تو جو وقت گزر گیا اس کو تو ندامت ہونا چاہیے کہ میں نے حق ادا نہیں کیا، اور جو باقی ہے قدر دانی کر لو کہ اللہ مجھے آپ نے بہت چیزوں نے نوازا، لیکن میری شامت اعمال میں نے عمل نہیں کیا اس پر. تو جتنا تقوی اختیار کرو گے، جتنا اللہ مالک کہنا مانگ رہے ہوں گے، اندر دور پیدا ہو جائے گا.
اللہ تعالیٰ کے قبضے میں، اس کا تحریر سے اس کے قبضے میں ہے، جس کا چاہے بڑھا دیں نہ گھٹا دیں تو اس کے قبضے میں ہے. مالک کے لیے ہے کہ دیکھو تم میری اطاعت کرو گے میں تم کو دوں گا، اس میں تو میرے قبضے میں ہے، تم میرا نام تو لو اخلاص کے ساتھ. تقدیر کو نہیں منع کیا، خود تقدیر کو رسم ہے. لیکن مجھے مت بھولنا، آج پوری قوم یہ بھول گئی. وہ قوم ملون یہ تو نصارا جس نے اس میں محنت کی اسلام سے ہٹایا جائے ان کو، نئی نئی چیز یاد کی متوجہ کرنے کے لیے کہ تم کو دنیا ہی میں رہنا، جیسے ہٹے گا یہ المیہ ہے. اللہ سے ڈر پاپا نہ مانگنا چاہیے کہ اللہ نے بہت بڑی نعمت دی، ایمان کی دولت دی، اس کا کوئی بدل ہے ہی نہیں دنیا میں. اب ہم نے کھوٹ بھی چھوڑ دیا. انہیں میں سے یہ ہے کہ وہ چیزیں جو غیر ہو گئی تھی اس کو میں نے اپنا لیا. اور جب کسی نے منع کیا کہ اس کو بدعت کہتے ہیں، وہ چیز جو سن ثابت نہ ہو اشارتن کے نہ نصارہ سے، اس کو ہم نے اپنے دل میں شامل کر دیا. ہے تو بظاہر کہتے ہیں صاحب یہ مسلمان ہے، یہ نہیں، اس میں کھوٹ پیدا ہو گیا، ملاوٹ آ گئی، ملاوٹ منع کیا ہے. ملاوٹ کرو گے تو پکڑ ہی جاؤ گے. کتنے لوگ جعلی نوٹ بنتے ہیں لیکن جیسے اس کو مشین رکھا بتا دے ہی جعلی ہے. ایسے یہاں ماننا میں یہاں تجھے تم نے دھوکا دے دیا، ٹھیک ہے یہاں تو کامیاب ہو جاؤ، وہاں پکڑ ہی جاؤ گے. سے اللہ سے ڈرتے رہو، جو وقت گزر گیا ہے اس پہ تو استغفار کرو کہ ملک آپ نے مجھے بہت سے چیزوں میں وعدہ تھا لیکن میں نے عمل نہیں کیا، یہ ہماری شامت اعمال ہی ہے. اور کوئی جو تعلق جس سے قائم کرو، پکا سچا تعلق قائم کرو، کامیاب ہو جاؤ گے. کتنی خانقاہیں تھیں پہلے، لوگ 100% کامیاب ہو کے آتے تھے، اب خانقاہ وجود اس کتاب میں تو رہ گیا اور ہے بھی تو ان کے وہ چیزیں نہیں، کیونکہ جو خاص چیزیں تقوی اور توکل اور اخلاص وہ نہیں ہے. آپس میں تقابل شروع ہو رہا ہے، یہ میری خانقاہیں، نہ ایسے لوگ آتے ہیں، ایک سوری پیدا ہوتا ہے. انہوں نے اخلاص سے کام کیا کہ دین کی شاید مقصد ہے، میرا نہ مقصد بالکل مقصد ہے ہی نہیں، دین کو آگے بڑھایا انہوں نے، کامیاب ہو گئے. آج انہوں نے نام لیوا ہے کہ شاید وہ منسوخ کرتے فرانس میں تعلق ہے. انہوں نے کیا کہ ہدایت دی، تم نے پڑھا نہیں، دیکھا نہیں، اس سے میرا رہنا کافی نہیں. بس لوگ صاحب میں اتنے بڑے ان کی خدمت کر رہا تو کیا سیکھا تم نے، مدت تو تم ظاہر کر دی گویا کہ میرے اندر خوبیاں آ گئی ہیں، میں اتنے مدت میں پڑھا رہا، یہ خالی دلیل ہے، یہ اتنی مدت کر رہا. پہلے تو لوگ مدت گزارتے تھے پھر کہتے کہ میں نے حق ادا نہیں کیا، اب تو اظہار کرتے ہیں کہ میں اتنی مدت انہیں ہینڈل کر رہا. یہ گویا کہ یہ قسم مرضی بھی موت ہے، اتنی مدت تجھے تم نے کیا سیکھا، میرا نہیں کہا کہ نہیں. ڈاکٹر بہت ماہر ہے، اس سے بڑی دوستی ہے، برسہ برس ہو گئے دوستی کا، کیا صحت ہوگی تم کو، کیوں تم نے اظہار مرض نہیں کیا، علاج کا جذبہ نہیں رکھا، دوستی کا رکھا. ہے قابل ڈاکٹر، ماہر ہر مرض کے لحاظ سے، لیکن فائدہ نہیں ہو رہا اس لیے کہ تم نے علاج کے لیے تعلق ہی نہیں قائم، دوستی ہے بس، کھا رہے ہیں پی رہے ہیں سب کچھ ہے، دوستی بنیادی دوستی ہے، اصلاح تو ہونے سے بھی ہے. ایسی شخص کیا بھی ہے جنہوں نے اپنے کو اصلاح کے لیے پیش کیا، وہ کامیاب ہو گئے. آج رسمی بیعت ہو رہی ہے، بہت زیادہ رسمی بیعت ہی ہے، حقیقی بیعت نہیں ہے اس کو کہتے ہیں. وہ دونوں نے تو اپنے کو مٹایا، مجاہدے کیے، مشقت اٹھائی، اور انہوں نے کہا یہ میں نے جو شخص دیکھا اس کو آگے بڑھاؤں گا، یہ ان کا وہ تھا. تو یہ اسی لیے یہ خانقاہ میں تنزل شروع ہو گئی، تقابل شروع ہو گیا. جذبہ ہونا چاہیے کہ جو میں نے سیکھا شخص سے میں عمل کروں گا اس پر، اور اس کی شادی کروں گا، یہ مقصد، یہ شادی تھی اس کو کہتے ہیں. نہ مری نہیں، ہاں مرا چلا، خلیف خاص، خادم خاص، خلیف اجل، کتنے القاب شروع ہو گئے. یہ اس کے اندر چھپا ہوا ہے، یہ مرض اس کے اندر ہے. صحیح کیسے کہتے ہیں،
جتنے بھی حضرات ہیں انہوں نے اپنے کو بہت چھپایا کہ اللہ نے کہا ٹھیک ہے تم نے اپنا کیا میں اپنا کام کرتا ہوں. پھر اللہ نے خوب چمکایا ان کو اخلاص کی برکت سے. علم تھا ان کے پاس اور عمل بھی تھا ان کے پاس. عالم بعمل تھے وہ لوگ قبول ہو گئے. یہ انہوں نے اپنے جو تھے متعلقین کو ہدایت کو نام کے لیے مت کام کرنا, رضا الہی مقصود ہونا چاہیے. آج ہم لوگ نام کے لیے کام کرتے ہیں, کوئی کام ہوا نام ہونا چاہیے. میرا ہر جگہ تشریف ہے, تمام جگہ ہے, یہ مرض ہے. تو جب تک دین سے دوری ہے متعیس زبان میں تو ہے دل میں نہیں ہے. اسی کا نام ہے اخلاص. اللہ کی رضا کے لیے گئے بس وہاں معلوم ہو گیا کہ قبول ہے نہیں ہے. یہاں تو بہت چیزیں ایسی ہیں کہ بہت سوچتے کامیاب آ کے پوچھا بھی تھے اور ظاہر ہے علی خود یہ امیر حسن نے ایک بات کہی ہے آپ کی شان اقدس میں اور بڑے اس سے انداز سے کہی کہ آپ واہ بھائی یہ تو رہنا چاہیے. حضرت رضی اللہ عنہ اور ابا قدوم نے سنا آپ کی زیارت ہوئی رات میں رات کے بارے میں بات ہوئی تو کوئی توجہ نہیں دی کہ مجھے تو وہی پسند ہے جو شیخ شادی کا نات ہے. پھر تو بتا کہ یہ اپنے نات شیری کو دریا مہادے جا کے قبول نہیں ہے تمہاری بتا چودھری عمدہ کو بات کہی تھی انہوں نے قبول ہے کہ نہیں. یہ ہے کلام کہتے تھے بتا کابر اور ڈرتے بھی تھے کہ اند اللہ مقبول ہوا ہے نہیں ہے تو اللہ ہی کو معلوم ہے. یہ صدر دین فروشی شروع ہو گئی اس کے پیسہ چاہیے عہدہ چاہیے نام چاہیے خواص میں نام آ جائے وہاں تنزلی ہو رہی ہے اللہ سے ڈرو. اسی جب تصویر نہ سے بات کرتا ہے تو ڈرتا بھی ہے. آج کتنے لوگ ہم لوگ اس کا نام تم سے لیتے اپنے شیخ کے نام سے. یہ ہے دیکھو ان کی ہدایت کیا تھی ہدایت کیا تھی کبھی غور نہیں کیا سر ایسے بھی سیکھنے بات یہی ہے سب میں شیخ کے بہت سے خلفہ ہوتے ہیں بلا تعالیٰ اس کو انہوں نے سارے کام کے آدمی ہوں گے لیکن اللہ تعالیٰ کے چنانی وہ خبیر ہے انتخاب اللہ تعالیٰ ہی کرتے ہیں سب کو منصب نہیں ملتا. وہ خواجہ مدین چشتی عزیز نو علماء نوے لاکھ تو ان کے ہاتھی مان لائے اور کتنے خلفہ ان کے گزرے کسی کو وہ مہرت نہیں ہوئی جو ایک کو ملی قطب الدین بختیار کرتی ہوں. ان کے کتنے خلیفہ ہوئے لیکن سب کو ملتی ہوئی ایک کو ملی فرید شکر. ان کے بہت خلیفہ ہوئے لیکن دو کو لیے ساغر کا لے لی نامن لیا. ہر ایک کے انتخابات ہوتے ہیں لیکن جو چیز ملی ان کو اخلاص سے بڑھ کر سکتے کام کیا انہوں نے اتباع کے بعد آتے کہ میں ان کے جو کہا سے عمل بھی کروں گا وہی کامیاب ہوتا ہے. ہر شخص چاہتا ہے کہ ہم کامیاب ہوئے کوئی مشکل نہیں ہے. تم عمل کرو دین پر علماء جو فرمائش پر عمل کرو ان کی ہدایت ہے جو درجی کی ہدایت ہے وہ تو صرف اشاعت کرتے ہیں دین کی اشاعت تم کو لگا کہ جو میں نے حدیث پر پڑھی تب میں اس کی اشاعت کروں گا اس کی تجزیہ ترجمانی کروں گا چونکہ زبان عربی میں ہے اس کو روز سمجھا پہلے. اسی لیے قرآن پاک کی تفسیر میں بعض کمال پیدا کیا شاہ عبد القدیر محدث دہلوی جو تھے انہوں نے پیدا کیا تقریبا بہت سے بہتر انہوں نے بہت اس کے بعد پھر انہوں نے لوگوں میں نقل بھی کیا لیکن ان کا کمال یہ ہے کہ ایک لفظ کو کیسے کہتے انہوں نے محنت اٹھائی کمال ان کا تھا. یہ پھر کام ہو گیا ان کا. تو جو آج پریشانیاں بہت رہی ہیں امت کے اندر بلائیں مصیبتیں جو آ رہی ہیں یہ سوچو کہ کس کا نتیجہ ہے. دین فروشی شروع کر دی ہم نے. پہلے لوگ مدرسہ قائم کرتے تھے شادی دین کے لیے پیسے کے لیے وہ سفر ہوتے باہر گئے میں گیا پھر افریقہ گیا میں امریکہ گیا میں دو ہی شادیاں پیسے لانے کے لیے. دین کے لیے جاؤ اسوال بالکل مت کرو اصول پیش کر سیکھے. یہ دین فروشی ہونے لگی اسی لیے دین میں تنزلی شروع ہوگی
پہلے تو لوگ عالم مانتے تھے پورے اس کے شہرت ہوتی میں فلاں جگہ، جیسے اب اس دور میں سب بڑا خاندان بادشاہ ہے، اس کا بیٹا آئی ایس میں آ گیا، آئی پی ایس میں آ گیا، انجینئرنگ میں آ گیا، میڈیکل میں آ گیا، بڑی شہرت ہوتی ہے. پہلے دیر شہرت ہوتی تھی کہ فلاں شخص بیٹے نے ابن دین سیکھا، عالم بامل بنے. یہ تھا مقصد. تو قوم کے اندر جو تزلزل ہے کہ قوم بے حیائی پر مبتلا ہوئی، قوم یہود نصارہ اس کے بہتے باقی گھر کا ماحول اسے پورا بدل دیا، اسلامی کلچر بالکل ختم کر دیا کہ عرب کے عجم کوئی گھر سے مستثنا نہیں ہے، جائزہ لیا جائے کوئی گھر مستثنا نہیں ہے. کوئی طریقے جو ان کا چل رہا ہے وہ ہمارے یہاں بھی آ گیا. تو یہ اسی لیے قوم میں تنزل شروع ہو گئی. اسلام جو ہے تو بہت بلند تھا، ہمیشہ فاتحہ مفروض کبھی نہیں ہوا، لیکن اب وقت ہو گیا چونکہ اب تک شریعت عمل نہیں کیا. کاروبار میں ہر جگہ اس میں وہی کوٹ بند، وہی ملاوٹ. جو دوسروں کہتے ہیں ہمارے منع کیا شریعت، وہ دوسروں کے اندر آ گئی ہے. زبان پہ نزدیک تو ہے نہیں، لیکن غیبت جھوٹ اور بھوتان گالی گلوچ یہ عام مرض ہو گیا ہے. کہ عورت کے مرد دونوں چیز مشترک ہو گئے اس کے اندر. تو ایسے کلمات ادم ہو گیا، اللہ تعالیٰ قاہر آ جائے گا، غضب آ جائے گا. نبی کے سامنے گستاخی کرو گے، غضب آ جائے گا. آج مسلمان پٹ رہے ہیں طریقے سے، چونکہ نبی کے سامنے گستاخی ہو رہی ہے. آپ کے احکامات کو لوگ توڑ رہے ہیں، کہ نبی خوش ہو جائیں گے. آ رہے ہیں بات لیول، ابھی تھوڑی تیاریاں اور آفات ہی سب اس کے اندر. مقتضا یہ تھا کہ درست آپ پہنچتے تیاری کرتے آپ تشریف لائے دنیا میں. دو موقع ایسے ہیں اس میں دونوں مشترک جمع ہو گئے، خوشی اور غم. ایک تو آپ کی ولادت، ایک بیٹی کا نکاح. بہت پیار انداز بنایا تھا کہ اس وقت آپ دونوں تشریف لائے، خوشی کا موقع ہی ہے. اور تشریف لے کے اسی دوشنبے دن غم، خوشی بھی ہے اور غم بھی ہے. ایسی بیٹی کو نکاح کے خوشی ایک اپنے گھر جا رہی ہے، غم ایک گھر میں جا رہی ہے. خوشی بھی ہے اس میں اور غم بھی ہے دونوں، اور دونوں کے سر ہے. تو سنت کے طرح جتنا توجہ ہوگی کبھی بدھا نہیں دیا، آپ کو ٹل جائے گا. اس لیے میں نبی کی طرف کے پتے ہوئے نہیں پیمان کیا اس میں، اس کو نوازو. روزانہ ہم لوگ آواز دیکھتے رہتے ہیں، تفریح کے طور پر نہیں ہوئی تھی، عبرت وصیت ضرور دیکھنا چاہیے ہم پر کہ کیا کہیں جنا کیا کر رہی ہے. بس یہ نصیحت ہے، دعا کر اس کے لیے. اللہ قوم پہ اب تفصیل فرما دیجیے، قوم بے حیائی بھی جا رہی ہے، آپ کے قبضے قدرت میں ہے. یہ تو دعا کے اختیار میں، دعا کرنا چاہیے. کچھ وقت تو نکالو پیار الہی کے لیے، اسی دن چلی آئے گی. تو جو وقت ملے اگر بچا لو. اسی لیے آپ نے فرما کہ فرصت تو غنیمت سمجھو مجبوری سے پہلے پہلے. کہیں گئے کچھ کام نہیں تھا، فرصت ہی مت، اب اس وقت تم کام میں لگاؤ، یاد الہی میں لگاؤ، اللہ تعالیٰ سے مناجات کرو، اس میں کام کرو، کامیاب ہو جاؤ گے. تو امت نظر ہو رہی ہے، عذاب کا ذکر ہوتی اس لیے کہ کوئی توجہ نہیں، دل بھوتا ہو گیا ہمارے. وہی گانے، وہی باتیں، وہی چار چیزوں نے تباہی پیدا کر دی. ایک ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ، واٹس ایپ، موبائل. بہترین آلات ہے یہ، معرفت کی چیز ہے، اور ہم نے اس کو جو ہے غلط استعمال کیا. اسی لیے اس کے اندر تنزل شروع ہو گئی. یا چھوٹے چھوٹے بچے، اب میں بتا بیٹھا چھوٹا بچہ بالکل مشکل چار پانچ سال کا، آج موبائل میں دیکھ رہا تھا، اس میں ماں سے کہتے کوئی آواز ہے. اب تو سائنس کہہ رہی تو اس سے کینسر آ جائیں گے. ابھی سے بچوں کی عادت پڑ گئی، اتنا بھی مانتی نے کھیلتی رہتی تھی، یہ کیسی بات ہے. تو ایک تو دین میں جو جمنا دوسرا کیوں ہے، ہم نے دوسرا سنبھالا. دین تو آپ کے ساتھ دیکھ رہا ہوں، دین دین آسان ہے، سمجھنا بھی آسان، عمل کرنا بھی آسان. تو اس سمجھ کے لیے کتنا آسان ہے، آپ تو بہت تجویز کیے. آپ کا منشا ہے کہ میرا کوئی امتی دھیان نہ منا جائے. مختلف طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی کہ تم یہ مان کرو گے
یہ تو ہمیں مقام ملے گا, یہ عمل کرو گے یہ مقام ملے گا. یہ ترغیب دینا کہتے ہیں اس کو, ترغیب دیا آپ شاہ رسول اللہ شفقت تھی کہ اللہ تھی یہ ہماری امت کو بچا لے, شفقت تھی بہت تیز و ضبط ہے. اور ایک نئی چیز ہے کہ ابھی چونکہ ڈاکٹر صاحب حاضر آئے ہیں, ایک دو جملے ہیں اس کو بھی, اور فضیلت بہت لمبی سی ہے ماشاء اللہ. سب نے اس کی بات چاہتی عرب میں بھی آ جائے, میں بھی ہر ملک کے اندر ہر نماز کے بعد استعارہ پڑھ لو, فائدہ کے سن لو. اس سے ایک بار یہ کلمہ کہا چوتھا حصہ جہنم آگ سے محفوظ ہو گیا, پھر دو بات کے چوتھا ہے چار بار کا پورا جس جہنم آگ سے محفوظ ہو جائے گا. اور بہت روایت بھی ہے اور ابھی بہت ہوتا بھی ہے, سید ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, آپ کا ارشاد فرمایا کہ جس نے ایک بار کہا وہ کلمہ کیا ہے, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اتنا آسان جملہ ہے, اس کی شاد کرو ہر جگہ الحمدللہ سے نفع ہوگا. ایک بہت جو محترم دیوبند کے انہوں نے بہت سراہا, اس کو فرماتے ہیں معلومات ہی کہاں سے تم رکھ دیا, چونکہ ہوتے بازے آئل والے کہ تاکہ وہ شبہ بھی نہ ہو, انہوں نے یہاں اتفرانے سے روایت کی. اس میں پھر باقاعدہ انہیں بھیجا گیا فلاں فلاں جگہ, اس سے آئی ہوئی تھے مفتی وہاں کے گھر ان کے, ایک بار اس کی شاد کرو بہت آسان ہو جائے, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہر نماز کے بعد. میں تو آپ نے فرمایا چار بار صبح اس میں جوتا ہے, لیکن یہ چار بار یہ کرنا آپ کو مشکل رہتا ہے. اسی طرح میں نے عرض کی ویسے تو آپ کے ساتھ چار بجے سے کہہ لیا یہ چوبیس گھنٹے میں, لیکن جب کام ہی کرنا ہے اتنا آسان جملہ ہے, ہر نماز کے فارغ ہو گئے پڑھ لیا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر چار مرتبہ. اور ابھی پہنچتا ہے بعض نے خیال کیا تھا کہ یہ ضعیف کا نہیں تحقیق کر لیے, مگر ان کو ماننے میں ہلے گئے, یہ صحیح آسان ہے, وہ آسان ہے. اسی لیے آپ نے فرمایا دین یوسف دین آسان ہے, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اتنا آسان ہو گیا, اس کی شاد ہونا چاہیے. یہ شفقت امت پہ آپ سن سکتی ہے, کیسے دھیان بچایا جائے یہ چھوٹے چھوٹے جملے, یہ چھوٹی سی دعائیں, اس سے اس کی برکت سے اس کی خطائی معاف ہوگی. انہوں نے دیکھو میرے رب کا نام لیا, اللہ سے معاف کر دیجیے. تو صبح شام تک ایسے کلمات ادا کرو اس اللہ تعالیٰ قرب بڑھے. یہ خانقاہی نظام اس کو کہتے ہیں خانقاہ تعلق نہ ورنہ خانقاہ ہو جائے گی. خانقاہ کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے دل کے اندر نور پیدا ہو جائے, زبان ذاکر دل شاکر, ہمارا سرزہ محفوظ ہے, یہ ہونا چاہیے. تو جو چیزیں حاصل کرنے کی ہیں یہ تقوا وہ اللہ والوں کے پاس میں جائے جا کے آتما میں تقوا ختم ہوتا ہے. کھانے میں کوئی احتیاط نہیں, لین دین کوئی احتیاط نہیں, کیسے مسلمان ہے یہ تھوڑی سی مشقت برداشت کر لو, حلال کی توجہ کرو گے حرام بچو گے کامیاب ہو جاؤ گے. وہ اصل تو کامیابی جنت ہے, حصول ہے. اسی لیے آپ نے کہا دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں کس کے لیے بنا لو, لیکن اسی طرح اللہ مالا شاہ اللہ ایسا آخرت ہے, یہاں دنیا میں کیا چند زندگی ہے, اس کے لیے ہم نے کتنی کوشش کی اور آخرت لیے کیا کیا, بھائی کتنی اور ہو گئے سو برس ہو گئے چل پھر جانا نہیں تمہیں, یہ سوچو. نصیحت ہمارے کام سے دو دو جملوں کے میں دیکھ رہا تھا, نصیحت جو ہے چھوٹی چھوٹے جملے فرمایا کہ قیامت کے دن فرشتے زمین آسمان دن اور رات گواہی دیں گے کہ ابن آدم نے یہ نیا کام نیک کام کیا یا برا کام کیا, اطاعت کی یا نافرمانی کی, بلکہ انسان کے لیے سزا بھی اس کے خلاف گواہی دیں گے. ایماندار اور ظاہر انسان کے حق میں زمین گواہی دے گی. جو حضرت زمین نے کہی کہ اس نے میری پشت پر نماز پڑھی, روزہ رکھا, حج کیا, جہاد کیا, اب ایماندار ظاہر آدمی خوش ہوگا. اب تم نافانا نہیں کرو گے تو ظاہر اس کا عکس ہو جائے گا. تم کو میں نے صحت دی, اللہ تعالیٰ تم دی ہے, کیونکہ میں نے دعویٰ کیا ہے کہ اگر تم اللہ والا بننا چاہتے ہو سائنس پڑھو. اسی میرے شر صدر ہے
اور بہت خوشحالی پیدا کی اللہ تعالیٰ نے قلب کے اندر کہ جو چیزیں جو ہیں اللہ والا بنا تھا سائنس پڑھ کے دیکھو اللہ والے بن جاؤ گے بن تو آتے سائنس ویسے ہی ہو دیکھ لیا ماسٹر سے نہیں پڑھتے ماسٹر سے دیکھو تو ایک تو اچھا کمانے کے لیے چل رہا تھا میں نے پروفیسر ہو گیا سائنس اب تم پڑھو معرفت کے لیے پھر تمہیں تعجب کے واقعے میں تو معرفت خزانے ہے صبح شام تک اپنا معرفت کو بیضا لو ہمارے اعضا کیا کیا کام کیسے کرتے ہیں چونکہ پورا ہمارے اندر اس کو مدد ہی نہیں سوچنے کا ویسا ہونا چاہیے بس کھانا کمانا یہ تو جانور بھی خاص لیتا ہے مسلمان ہو کے تمہارے اندر یہ چیزیں کیسے ہوگی تو توبہ کرنا چاہیے جو چیز ہو اسی لیے قوم کے اندر تباہی کا اثر نمودار ہو رہا ہے قوم بے حیائی پہ مبتلا ہو گئی قوم اشاعت دین سے دور ہو رہی ہے وہی خرافات لگی ہوئی ہے ہمارا بھی یا نبی صلی اللہ علیہ خوب ہوگا خوب لڈو کھاؤ خوب بارش کھلاؤ یہ بھی ہوا ہے یہ تو مزہ بنا دے اسلام کا نماز کی طرف خاص طور سے توجہ ہونا چاہیے کہ کتنے لوگ اسے نماز مسجد بھر جانا چاہیے قاعدے سے مسجد خالی رہتی ہے تو سنت کی اشاعت کرو سنت پہ عمل کرو اور سنت ذوق شوق پیدا کرو یہ خانقاہی نظام اسی لیے تم کو ترقی میں جو ہے ان کی اتباع میں ترقی ملے گی اور تنزل ہی ہو جائے گی قوم میں تنزل لے آگے کہ عرب کیا جاؤں منمانی ہو رہی ہے اب قوم جو کامیاب ہو رہی ہے یہود نصر ملون ہے اس نے کیسا جال بچھا دیا ٹیکنالوجی کا کہ مسلمانوں کا کیش ہے کیا ملا پانا اس میں واقف نہیں ہے سب میں اور تو بہن جاتے جو واقف سے پوچھ کر کے دیکھو کم سے کم جو ہے ایک پاور بارہ کی تلاوتوں کر لوں کیا مشکل ہے ہر مسجد میں پارے ہوتے ہیں آسان ریاض ضرورت نہیں بجائے کلام کرنے کے یہ کرنے کے پارا ہاتھ میں لے لو پڑھ لو ایک سفر کر لو پانچ لانے کے ملیں گے ایک سفر میں کیا مشکل ہے نماز کا اہتمام خود ہی طرح ہوئے توجہ کرو اور اس کے ساتھ ساتھ ہر ایک کے نصیحت نصیحت فرما دیے باقاعدہ کافی محنت کی پوری جہاں جہاں جو دعائیں میں رکھ اللہ کن جمع کی موٹی کتاب میرے پاس بہت موٹی کتابیں وہ ہر موقع کی پھر ان باپ قائم کیے ان میں سے ایک شخص کا کہ میں یا اللہ پریشان ہوں پریشانی کا حل بتائیے مجھے کیا کروں میں تو ایک نسخہ تجویز کیا آپ نے فرمایا کہ تم گھر میں داخل ہو سلام کرو فرشتے بھی ہیں ملائکہ کوئی تو سلام کرو اور مجھ سے درود بھیجو اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھ لو اسی کہتے ہیں اس کا تحرس بھی ہو گیا فرماتے ہیں کہ میں نے اس پہ عمل کیا تو اتنی فراوانی ہوئی کہ محلے والوں میں دیتا تھا جہاں تو خود خلاش ہے کہاں محلے والوں میں دینا شروع کیا یہ تفریح دی آپ نے کوئی امتی پریشان بھی نہ ہو مالک سے مانگو سلام کرو مجھے درود بھیجو ایک بار سورہ اخلاص پڑھ لو اللہ شریف آج ہم لوگ کہتے ہیں جھوٹی گواہی دیتے ہیں جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں دکان میں قبضہ مکان میں قبضہ گھر گھر ہی مل رہا کیسے کامیاب نہیں ہوگا تو مسلمان ہو کے یعنی یہ وہ دور ہے جس آپ نے اس ساتھ میں پہلے سے کہ اس دن آسان دکھا مشکل وہی دور ہے جو میں تبھی آتے تھے مریض پوچھ لیا ہاں صاحب جب کان پکڑ میں سامنے مرض چلا ہو گیا وہ اب مرض ہو رہا ہے پہلے تو ہوئے اس لیے کہ گھر کے بہار شروع ہو گئی خرافات میں ویسے مسلمان ہی ہے اللہ سے ڈرتے نہیں کتنے یہاں پہ کتنے تعداد میں مسجد ویسی خالی دو ہی ہوں بھائی آگے وہ کہیں ہوں یہ وہاں ہے یہ بدعتی ہے یہ دیوبندی ہے یہ بریلوی ہے ان میں لڑائی ہو رہی ہے اللہ کے بندے تو اندر جب مس ہو گئی تو اگلے جب مس ہو گئے سورج بھی کہ ہفتے کو روز اللہ کیسے رکھو کسی اللہ والے تعلق قائم کرو اس وجہ سے مجھے اپنی صلاح کر دی یہ روحانی طبیب کہلاتے ہیں ایک دوسرے طبیب روحانی طبیب ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تم روح کو بیمار جو روح ہے اس کو فنا نہیں ہے جو فنا ہے روح آئی چلی گئی بھائی ہٹ جاتی مٹی نہیں ہے روح کی صلاح کا نام خانقاہ ہے یہاں تمہاری تربیت بھی ہے اور کیسے تم اللہ تک پہنچو خوش ہے جس طرح
استغفار کرو اس دور میں استغفار کا ساتھ کرنا چاہیے بلائے مصیبتیں دور ہوں گی مالی سے رجوع کرو روزانہ دعا کرو خاص طور سے صلاۃ و توبہ پڑھو کہ اللہ آپ کے قبضے قدرت میں آپ مجھے معاف کر دیا جو میں نے عرض کیا کہ بھائی چار مرتبہ ہے نماز کے بعد لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اس کو پڑھو نجات میں لے گی سکون پیدا ہوگی آپ کا تھپڑ پائے گا سبحان اللہ اللهم صل على سيدنا ولا تضرنا صلى الله عليه وسلم.